نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلق الأولى بكماله كشف الحجاب جماله حسن الجميع خصاله صلوا عليه وآله حضرات ذی وقار تمام اہل اسلام کو میری طرف سے جناب محترم کاروان کے روح روان جناب محترم صدر مکرم اور قاری نذیر احمد صاحب قاری محمد شفیق احمد صاحب حافظ اللہ تعالی صاحب حافظ فہد صاحب بابا محمد یوسف صاحب محمد حسین بھائی اور قاری شکور صاحب سب کی طرف سے اہل اسلام کو جشن عید میلاد النبی مبارک ہو سرکار کی آمد دلدار کی آمد رجبار کی آمد منتھار کی آمد دلاوت کلام پاک کے لیے ملتمس ہوں جناب محترم عزت ماب جناد القرآن قاری سبقت اللہ قادری صاحب تلاوت کلام پاک سے ہم سب کے سینوں کو منور فرمائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين منين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم تمام حباب حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ درود پڑھن دا دن محبت نال درود پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلم عليك يا حبيب الله مختصر ہے ہوندا ہے صرف دو شعر دو بھی کی بلکہ ڈیڑھ شعر ہے تے میں نال مل کے پڑھ لو پڑھو آیا کملی والا آیا کملی والا آیا کملی والا آیا کملی والا جس کی جس کی آمد سے لگا ظلمت کے منہ پر آلہ آیا کملی والا آیا کملی والا دوست شامل ہے جس بارات میں کل انبیاء دوست شامل ہے جسے بارات میں آمنہ
کو حضرت جبریل دے دی خبر یہ آمنا کو حضرت جبریل نے دی خبر یہ آمنا کو حضرت جبریل نے کہ تیرے گھر نبیوں کا ہے تیرے گھر نبیوں کا ہے سردار آنے والا آیا کملی والا آیا کملی والا جس کی آیا کملی والا آیا کملی والا استاد القرآن حضرت علامہ مولانا قاری محمد شفیق شفیع صاحب سے وہ آئیں اور جس نے عید المولاد النبی کے سلسلہ میں اپنے معارضات پیش فرمائے قبل زوردار نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر الحمد لله